में खुशामदीद। मैं हूँ बेनज़ीर मेहदी। और हुकूमत के जो इत्तेहादी हैं वो हम देख रहे हैं कि कुछ उससे संभल नहीं पा रहे हैं। पहले एक जंग चली, मेरा सूबा मेरा पानी, मेरे वसाइल मेरी मर्जी। और फिर ये जंग ऐसी चली कि मेरा सूबा सूबा करते हुए ये बात खैबर पख्तूनख्वा तक जा पहुंची और खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला ही को ले उड़ी। यानी उनका सूबा, उनके बानी की मर्जी, और उस पे भी हम अभी बात करेंगे। लेकिन जो इंटरेस्टिंग सिचुएशन इस वक्त डेवलप हुई है, इंटरेस्टिंग कहें या इसको हम कह लें कि एक मायूस कुन जरा सिचुएशन बन गई है, वो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून यानी हुकूमती जमात के दरमियान में। हमने ये देखा था कि एक शर्जील मेमन और मुराद अली शाह, इसके अलावा मरियम नवाज और जो वहां की जो तर्जुमान है, उनके दरमियान एक लफ्जों की जंग छिड़ रही थी। और फिर जैसे कि उम्मीद की जा रही थी कि जो थे अयाज सादिक और नाइब वजीर आजम पहुंचे जरदारी साहब के पास और फिर तमाम मामला जो थे वो सेट हो गए। लेकिन फिर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये कहा था कि वो 1 महीने का अल्टीमेटम देती है हुकूमत को कि वो तमाम तर जो तहफुजात हैं पीपल्स पार्टी के वो दूर कर दें। अब वो 1 महीना जो है लगभग अब कुछ खत्म होने वाला है। तो अब इसमें ये देखने की जरूरत है कि हुकूमत ने क्या जो है वो स्ट्रेटेजी अपनाई है, किस तरह वो अपने इत्तेहादियों को अपने गले से लगा कर रखेंगे। इसके अलावा सुहेल आफरीदी नौ मुंतखब वजीर आजम एक ऐसी शख्सियत बनते जा रहे हैं जिनके बारे में कोई भी प्रोडिक्शन करना बहुत मुश्किल है। उन्होंने कहा कि मैं खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ सूबों में जाऊंगा, मुख्तलिफ इलाकों में जाऊंगा, वहां पे जाके बात करूंगा और देखूंगा कि क्या मामलात हैं। लेकिन जो काम करने वाला है वो नहीं कर पा रहे, वो है काबीना की तश्कील। वो सूबा जो कि दहशतगर्दी का शिकार है, वो सूबा के जो सैलाब से बुरी तरह मुतासिर है, उसकी कोई हुकूमत इस वक्त मौजूद नहीं है, कोई काबीना मौजूद नहीं है। जिसकी वजह ये है कि सूबा की जो भाग दौड़ है वो तो सुहेल आफरीदी के हाथ में दे दी गई है, मगर जेल में बैठा हुआ वो शख्स डिसाइड करेगा कि काबीना कौन सी है, और जब तक उनसे मुलाकात नहीं होगी तब तक काबीना की तश्कील नहीं होगी। और क्या क्या होगा आज हम खास तौर पे बात करेंगे। जो सूबों की गवर्नमेंट की सियासत है, क्या वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, क्या वो नून लीग हो या पीटीआई हो या बलूचिस्तान की हुकूमत हो, उसके बारे में जो सवालात हैं उनके जवाबात ढूंढने की कोशिश करेंगे। एक छोटे से ब्रेक के बाद कहीं नहीं जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। से मिलने नहीं दिया जा रहा। इसके लिए जितने भी कानूनी रास्ते थे मैंने अपनाए हैं। मैंने पंजाब और फेडरल गवर्नमेंट को लेटर भी लिखा है, मैंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को लेटर लिखा है, मैंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन भी दायर की है जिसकी सुनवाई इंशाल्लाह जुमेरात को एक दफा फिर होगी। अगर फर्ज करे फिर भी मुझे मिलना नहीं दिया जाता तो मैं अपने अवाम के पास जाऊंगा और अपना मुकदमा अपने अवाम के सामने रखूंगा इंशाल्लाह। जुम्मे को इंशाल्लाह ताला मैं चारसदा की अवाम के पास जा रहा हूं, 25 अक्टूबर को के अवाम के पास जा रहा हूं, इतवार के दिन इंशाल्लाह ताला मैं करक जा रहा हूं और आगे का अमल इंशाल्लाह ताला करक में दूंगा। वेलकम बैक। और अभी आपने सुनी नौ मुंतखब वजीर आला सुहेल आफरीदी की गुफ्तगू। अपने पैनलिस्ट से आपका जो है वो तारुफ कराते चले। सबसे पहले हमें ज्वाइन किया है नदीम कुरैशी साहब ने कि जिनका ताल्लुक है पीटीआई से। इसके बाद हमें कुछ देर में ज्वाइन करेंगे उस्मा गारदार मुस्लिम लीग नून से। मौला बख्श चांडियो हमें ज्वाइन करेंगे जिनका ताल्लुक है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। नदीम कुरैशी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। और अभी आपने गुफ्तगू सुनी सुहेल आफरीदी साहब की, और सुहेल आफरीदी ये कह रहे हैं कि उन्होंने खत लिखा है, उन्होंने बताया किस किस को खत लिखा है। उसके अलावा और जब तक यानी उनकी सारी बातों का अगर हम ये कहें कि इसको कंक्लूड करें, वो ये है कि जब तक
पाकिस्तानी पीटीआई से जेल में उनकी मुलाकात की इजाजत नहीं मिलती जब तक सूबा जो है वो बगैर किसी हुकूमत के, सूबा बगैर किसी काबीना के चलता रहेगा। ये वो सूबा है जिसको सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा चैलेंजेस हैं, और इस सूबे में जो सैलाब है वो भी तबाही मचा के गया है, और अभी शदीद सर्दी जो है वो खड़ी भी है, आने को है दर पर, और लोग बेसरो सामान मौजूद है वहां पर। अब आप मुझे बताएं कि अगर सूबे का वजीर आला पाबंद है कि वो एक एक बात पूछने के लिए जेल के दरवाजे अडियाला तक जाएगा, तो फिर इस तरह हुकूमत कैसे चलेगी? अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, पहली बात तो ये है, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान पूरा ही बगैर किसी हुकूमत के चल रहा है। ये जिन लोगों को आप समझते हैं कि ये वजीर आजम है या वज़राए आला है, इनको को पाकिस्तान की आवाम ने थोड़ी वोट देकर मुंतखब किया। ये तो वो पपेट्स है जिनको 2024 के इंतखाबात में इस सिस्टम ने इसलिए इस मुल्क पर मुसल्लत किया कि पाकिस्तान की आवाम के पॉपुलर डिसीजन को बुलडोज किया जाए। आज आप देख लें, जब भी इस मुश्किल मुल्क में कोई मुश्किल वक्त होता है, कोई सैलाब आ जाए, कोई और कुदरती आफात हो या दीगर मसाइल हो, तो आपको इस मुल्क के हुक्मरान बैरून मुल्क मिलते हैं। जहां तक आपने सुहेल अफरीदी साहब की बात की है, ये कोई मुमासलत नहीं है इस मिसाल की। सुहेल अफरीदी एक पार्टी के वज़ीर आला मुंतखब हुए हैं, पार्टी के सरबराह अडियाला जेल में हैं। कौन सा ऐसा अमर माने है, कौन सी ऐसी इसमें रॉकेट साइंस है कि उनकी मुलाकात नहीं हो सकती? उन्होंने बिल्कुल इस ख्वाहिश का इजहार किया कि मुझे अपने लीडर से डायरेक्शन लेनी है, मुझे अपने लीडर से अपनी कैबिनेट फॉर्मेशन के लिए डायरेक्शन लेनी है। तो गवर्नमेंट का इसमें क्या फायदा है? पहले तो आप ये देखें कि जब उनको नामजद किया गया बतौर वज़ीर आला, तो मौजूदा फेडरल गवर्नमेंट ने किस तरह का रवैया अख्तियार किया, तर्जुमानों की क्या राय थी, फेडरल गवर्नमेंट के जो स्पोक्स पर्सन थे उनको कितनी तकलीफ थी इस बात की कि एक वर्कर जो 2015 में जनरल काउंसिलर मुंतखब होता है और वो 2024 में एक पॉलिटिकल पार्टी की जमहूरी सिस्टम की वजह से एक सूबे का वजीर आला बन जाता है। मैं समझता हूँ हुकूमत वक्त को फौरी तौर पर पूरे मुल्क पर ऐसे हाल है। कुरैशी साहब ये बात कैसे मान ले? देखिए, एक गवर्नमेंट है, यहाँ पर वजीर आजम है, काबीना है, फिर जिस सूबे से आपका ताल्लुक है पंजाब से, वहां पे सूबे की देखे ना, वहां पे काम कर रहे हैं मरियम नवाज साहिबा जो है 10-10 लाख रुपए फी घर जो है वो लोगों को दे रही हैं, उनको कंपनसेट किया जा रहा है। तो ये कंपैरिजन कैसे कर ले? आप ये पूरी मुनज़्ज़म एक गवर्नमेंट है, कैसे कंपैरिजन कर सकते हैं आप? आप कंपैरिजन करने के लिए एक एग्जांपल है, अभी गवर्नमेंट को ऑर्डर था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का भी, इलेक्शन कमीशन साहब का भी एक आईनी नुक्ता भी था कि लोकल बॉडी इलेक्शन करवाने हैं। इस मुल्क में जमाती इंतखाबात हुए हैं और जमातें बकौल आपके बज़ाहिर तो बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं। मैंने एक मिसाल के तौर पे एक बात की थी, लेकिन बज़ाहिर तो हुकूमत मौजूद है PMLN की और पीपल्स पार्टी की। लेकिन आप देख लें, वो लोग जो अपने आप को जमहूरियत का चैंपियन कहते हैं, जो ये कहते हैं कि जी हमने जमहूरियत की बड़ी खिदमत की है, उन्होंने जो पंजाब में लोकल बॉडी सिस्टम अभी जो एक्ट पास किया है, उसमें जो लोकल बॉडी के इंतखाबात है वो गैर जमाती होंगे। तो आप इससे इनके कामों का और इनकी कारकर्दगी का अंदाजा ले लें। जो लोग वोट से खौफजदा हो ना मेरी बहन, पॉलिटिकल शख्स अगर वोट से खौफजदा है वो फिर पॉलिटिकल नहीं है, उसमें एक आमिर छुपा हुआ है, उसमें फिर एक जाबिर छुपा हुआ है, उसमें वो शख्स छुपा हुआ है जो ये समझता है कि सिर्फ उसी की राय को साहिब हैसियत है, बाकी किसी की राय नहीं मानी जाएगी। तो मैं आपको गुजारिश करता हूँ, सुहेल अफरीदी तहरीक इंसाफ की तरफ से KP खैबर पख्तूनख्वा के मुंतखब वजीर आला है, उनका ये कानूनी आईनी हक है। कुरैशी साहब, मैं कुछ समझना चाह रही हूँ, आपने बड़ी अभी बात की ना, मैं कुछ समझना चाह रही हूँ। आपने कहा है कि एक शख्स छुपा हुआ है, उसके पीछे ये सारे सिस्टम के पीछे कोई और छुपा हुआ है। तो अगर KPK की गवर्नमेंट भी बन रही है और हर चीज के लिए पूछा जा रहा है, तो उस गवर्नमेंट के पीछे भी तो कोई एक शख्स छुपा हुआ है ना, जो अडियाला में। देखिए, तो फिर बराबर हो गई। देखिए, वो शख्स छुपा हुआ नहीं है जो अडियाला में है, वो तो आप टीवी प्रोग्राम कर रही हैं, तो आपके प्रोग्राम का मरकज भी वही शख्स है जो अडियाला में है। आप किसी हुक्मरान से बात कर रहे हैं, आप किसी वजीर से बात कर रहे हैं, किसी गवर्नर से बात कर रहे हैं, किसी सियासतदान से बात कर रहे हैं। आज शाम 6 बजे से लेकर 11 बजे तक की स्लॉट तक जितने टीवी शोज हुए, सबका मरकज निगाह, मरकज गुफ्तगू इमरान खान है। वो उसको आप कैसे रेलिवेंट कर सकती हैं इस पूरे माहौल से? और सेकंड, आप मुझे बता दें, मेरी बात का चलने से बड़ा सिंपल सा जवाब कर लेते हैं, इसको बड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं चीज को। आखिर कौन सा बेनिफिट होगा गवर्नमेंट को एक KPK के वजीर आला की मुलाकात ना करवाने का?
क्या बेनिफिट होगा जी? दूसरी बात ये है चले अभी उस्मा कि पीपी कारदार गवर्नमेंट साहिबा भी ने है। हमें ज्वाइन किया है, उस्मा कारदार साहिबा ने हमें ज्वाइन किया, जरा हम उनसे पूछ लेते हैं, हुकूमत की नुमाइंदगी करें। उस्मा साहिबा आपको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। और नईम कुरैशी साहब कह रहे हैं कि क्या बेनिफिट होगा हुकूमत को कि वो मुलाकात ना करवाएं, अगर करवा दी जाए, अगर हम इसको एक बड़े प्रोस्पेक्टिव में देखें, अगर करवा भी दी जाए तो इसमें क्या बुरा है? अच्छा है कि काबीना जल्द से जल्द बन जाए, वहां के सूबों की जो जान मुश्किल में आई हुई है वो जरा हल हो, लोगों के मसाइल की तरफ जाया जाए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपने मुझे इनवाइट किया। देखिए, हमें तो कोई इससे लेना देना नहीं होता। आपके पता है कि जो कैदी हैं और जेल की जो मैन्युअल है, अगर आप पढ़ें तो उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं। अब अगर आपने एक कैदी के लिए सारे रूल्स आपने बदलने हैं तो ये तो फिर वो जो ये रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं उसके तो फिर आप धचके उड़ा देते हैं। आप देखें कि ये अभी तक कम से कम जो बानी साहब है उनके 2-3 हजार मुलाकातें हो चुकी हैं जेल में। जो आता है उनसे मुलाकात करता है, हर दूसरे तीसरे दिन उनकी मुलाकातें होती हैं। मुझे नहीं समझ आती कि ये जेल है कि कोई बनी गाला का कोई गेस्ट हाउस है जहाँ पे ये रोज मुलाकातों का सिलसिला चल रहा होता है। तो अगर ये अपने मुलाकातें बंद भी रही हैं, एक तवील अरसे तक मुलाकातों पे पाबंदी भी रही है, बंद भी रही है। और अगर एक सूबे का वजीर आला मुंतखब जमहूरी तरीके से हो ही गया है तो उसकी मुलाकात करवाने में क्या कोई, मेरे ख्याल में कोई मजायका नहीं है इसमें। देखिए, इनको अगर इतना प्रॉब्लम है, अगर इनको इतनी ये शिद्दत से मिलना चाह रहे हैं और अगर वो जेल के सुप्रिटेंडेंट इनको इजाजत नहीं दे रहे हैं तो फिर ये अदालत चले जाएं, अदालत से इजाजत लेके आ जाएं। हम तो बीच में देखें नहीं मुदाखलत करते ना। ये जाने अदालत जाने, जेल के सुप्रिटेंडेंट जाने, हमारी तो ये सवाबदीद नहीं है ना। बिल्कुल। अब कुरैशी साहब वो कह रही है कि उस्मा साहिबा कह रही है कि ये हमारी सवाबदीद नहीं है, ये अदालत का मामला है, अदालत जाने, पीटीआई जाने। देखिए बेनजीर साहब, हम तो पहले भी, अब तो माशाल्लाह तहरीक इंसाफ का और तहरीक इंसाफ की लीडरशिप का जितना वक्त अदालतों में गुजरता है किसी भी जमात का नहीं गुजरता। अल्लाह करे इस मुल्क में कोई निज़ाम अदल भी थोड़े से होश या नाखन ले और यहाँ लोगों को इंसाफ मिले। तो अदालत में रुजू किया जा रहा है, रुजू किया गया है। लेकिन मैं एक चीज की गुजारिश कर दूं, अगर पूरा एक हुकूमती ढांचा पाकिस्तान की वो पार्टियां जो 40-45 साल से इस मुल्क पे इक़्तिदार में है, आज इकट्ठे होकर इक़्तिदार में है और वो एक ऐसे शख्स से जिसको पाबंद सलासल किया गया, जेल में रखा गया, कैद किया गया, उससे आज भी अगर खौफजदा है और सुबह से लेकर शाम तक एक ही शख्स को सियासी तौर पे ख़त्म करने की जो बातें होती हैं, एक जमात को मतलब उससे निशान छीना जाता है, उसके कैंडिडेट्स पर इलेक्शन नहीं लड़ने दिया जाता, फिर वो जीत के फिर भी आवाम उनको मुंतखब करती है 2/3 से ज़्यादा अक्सरियत से, उनके फॉर्म 45 की का रिजल्ट चेंज करके एक नए फॉर्म 47 बनाए जाते हैं। इसके बावजूद 1.5 साल गुजरने के बावजूद अगर आप हुकूमत वक्त इस पोजीशन में नहीं है कि वो अपने आप को इंतखाबात के जरिए किसी टेस्ट में लेकर जाए, जैसे मैंने आपको लोकल बॉडी इलेक्शन का हवाला दिया, उस्मा साहब अभी पंजाब में मौजूद है, मेरे लिए बड़ी, मैं इनका एहतराम करता हूँ, हमारी नोक झोंक सियासी रहती है लेकिन हम एक दूसरे की इज्जत करते हैं। ये मुझे जवाब दे दें, मेरी बात का जवाब ये दे दें, ये खुद पॉलिटिकल वर्कर है, क्या वजह है कि पंजाब में जो लोकल बॉडी का जो एक्ट पास किया गया है उसमें जमाती इंतखाबात की बजाय गैर जमाती इंतखाबात, मतलब आप आज 2025 में एक बार फिर लोगों को जात बिरादरियों में तकसीम करेंगे। आप हॉर्स ट्रेडिंग का एक रास्ता खोलना चाहते हैं, आप चाहते हैं लोगों को पैसों के जरिए मरूब करके उसका वोट लिया जाए। क्या वजह है कि पीएमएलएन गवर्नमेंट में होकर भी अपने लोकल बॉडी उम्मीदवार को अपना शेर का निशान देने से कतरा रही है? क्या वजह है पीपल्स पार्टी चाहती है कि उसका निशान, उसका बंदा तीर या तलवार लेकर मैदान में ना जाए? उनको पता है ये सियासी तलवार उनकी गर्दन पर चलेगी। जो लोग तमाम तर मसाइल के बावजूद, आप इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे इनका कंट्रोल, प्रिंट मीडिया पे इनका कंट्रोल, सोशल मीडिया पे इनका कंट्रोल, सारा दिन ये अपने किससे लोगों को अपनी बेहतरी के सुनाते हैं, जो जमीन और आसमान के कलाबे मिलाते हैं। उसके बावजूद जो सियासतदान, जो पॉलिटिकल वर्कर मैडम वोट से डर जाए, ये ऐसी ही है कि कोई डॉक्टर इंजेक्शन से डरता हो, कोई वकील दलाइल से डरता हो, कोई पहलवान अखाड़े से डरता हो। सियासी लोगों का वोट से डरना उनकी शिकस्त तस्लीम करने के मुतरादिफ है। तो ये सब वो लोग हैं जो पाकिस्तान की आवाम से खौफजदा है। जिस सूबे में अदालतें मौजूद हो
اور وہاں ماورائے آئین لوگوں کو قتل کیا جا رہا ہو. یہ میں نے تو نہیں کہا. کل کیا کہا محسن بیگ صاحب نے اپنے انٹرویو میں, ایک سینئر جرنلسٹ ہے, کیا کہا انہوں نے؟ چارج شیٹ کیا ہے موجودہ سرکار کو. میں تو کہتا ہوں جس منصف کے دور میں جلاد کام کر رہا ہو اور منصف کے علم میں نہ ہو, اس منصف کی گردن اتار دینی چاہیے. یہ کون سا ملک ہے, یہ کون سا نظام ہے؟ کہاں شریعت, کہاں مہذب ورلڈ کا قانون کہتا ہے کسی بھی شخص کو بغیر تفتیش کیے, بغیر اس کو پروب کیے, بغیر اس کو انویسٹیگیٹ کیے, بغیر کوئی اس پر قانونی تقاضے پورے کیے بغیر اس کو مار دیا جائے؟ یہ کون سا قانون کہتا ہے؟ تو یہ جو موجودہ سرکار ہے ان کا اپنا ایک طریقہ کار ہے. یہ انہوں نے ایک بات طے کر لی کہ پاکستان کی عوام ہم سے متنفر ہو چکی ہے, پاکستان کی عوام کے سامنے ہماری نقاب کشائی ہو چکی ہے, پاکستان کی عوام شعوری طور پر وہاں پہنچ گئی ہے جس کو یہ جو انہوں نے میوزیکل چیئر کا کھیل بنایا ہوا تھا 1983 سے لے کر آج تک, کہ پیپلز پارٹی پھر نون لیگ, پھر پیپلز پارٹی پھر نون لیگ. اب یہ اکٹھے ہو کر اس بات کو جان گئے ہیں کہ پاکستان کی عوام ان کو سمجھ گئی ہے. اب یہ اس عوام سے خوف زدہ ہے. لیکن وہ پیراک جو پانی سے ڈرتا ہو وہ کیا تیراکی کرے گا؟ وہ شخص جو فضا میں جانے سے ڈرتا ہو وہ کیسے جہاز اڑائے گا؟ نہیں دیکھیں, یہی تو غلطی کہ عظمیٰ صاحبہ, اب آپ نے گفتگو سنی نعیم قریشی صاحب کی اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ووٹ سے ڈرتے ہیں, کہ کیسی جماعت ہے, کیسی پولیٹیکل پارٹی ہے جو ووٹ سے ڈرتی ہے. کیا اب یہ سسٹم جو ہے یہ چلتا آ رہا ہے جب سے پاکستان بنا ہے؟ پی ٹی آئی کہتی ہے ہم اس سسٹم کو مانتے نہیں ہیں, اور اگر یہ کانفلکٹ بڑھتا ہے, اب آپ کے اتحادی بھی کچھ روٹے نظر آ رہے ہیں, یعنی پیپلز پارٹی جو ہے اس نے الٹیمیٹم دیا 1 مہینے کا, غالباً وہ اب کچھ عرصے میں پورا ہو جائے گا. تو اب آگے حکومت کو جو چیلنجز ہیں اس سے نکلنے کے لیے کوئی روڈ میپ بنایا گیا ہے, کچھ تیار کیا جا رہا ہے کہ کس طریقے سے ہم نے آگے تمام تر معاملات کو لے کے چلنا, انکلوڈنگ اپوزیشن؟ دیکھیں ہمیں کوئی چیلنج نہیں ہے, ہم 2/3 میجورٹی میں پنجاب میں ہیں اور ہماری بڑی اسٹیبل گورنمنٹ ہے سینٹر میں. ہمیں صرف ایک چیلنج ہے پاکستان میں اور وہ اکنامک چیلنج ہے جس کو ہم پوری طرح سے, ہماری پوری توجہ جو ہے وہ اس کے اوپر ہے. آپ دیکھیں نا, ان کو تو پسند ہوتا ہے جب ان کی انگلی جو ہے وہ RTS پہ ہو. 2018 میں اگر آپ دیکھ لیں تو وہ آپ کو پتا ہے کہ 89 سیٹیں لے کے تو انہوں نے حکومت بنا لی تھی سینٹر میں. یہی حالات ان کے پنجاب میں تھے, ساری اپوزیشن کو انہوں نے قید میں ڈالا ہوا تھا, ساروں کو یہ بلیک میل کر رہے تھے, حتیٰ کہ ایک بہت امپورٹنٹ جو اپوائنٹمنٹ تھی اس کو بھی سیبوٹاج کرنے کی کوشش کی اپنے پاور پالیٹکس کے لیے. تو ان کے تو یہ حالات ہیں سب کے سامنے ہیں. 45-47 کا سارا دن رونا روتے رہتے ہیں, لوگ بھی تانگ آ گئے ہیں. 2 سال گزر گئے ہیں, باقی 3 سال بھی ان کے روتے روتے گزر جائیں گے. میں بڑی عزت کرتی ہوں ندیم قریشی صاحب کی, میں ان کے ساتھ اسی اسمبلی میں ہوں, لیکن یہ خود بےچارے سارے تنگ آئے ہیں کیونکہ وہ ان کو چین سے کوئی کام ہی نہیں کرنے دیتا. اتنے پبلک ایشوز ہوتے ہیں, وہ بےچارے اس پہ اگر تھوڑا سا فوکس کرنے کی کوشش کریں تو وہ NRO کی طرف ان کا جو ہے فوکس لے جاتے ہیں. تو ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا, یہ جو لوکل باڈیز کے جو الیکشن ہیں یہ غیر سیاسی ہوتے ہیں. یہ اس میں دیکھیں گلی محلے کی یہ سیاست ہوتی ہے, اس میں لوگ سیاست پہ نہیں جاتے ہیں, اس میں ایسے لوگوں کو وہ چنتے ہیں جن کو وہ ذاتی طور پہ جانتے ہوں. جو کاؤنسلرز ہوتے ہیں وہ اسی محلے میں رہتے ہیں اور جن کا آنا جانا لوگوں کے گھروں میں بہت ہوتا ہے. تو یہ جب ایک اس طرح سے جو اچھی ریپوٹیشن رکھنے والے لوگ جب آ جائیں گے تو اس کے بعد ان کی مرضی ہے, کسی پارٹی کو جوائن کرنا ہے وہ کر لیں, اگر انہوں نے انڈیپینڈنٹ رہنا ہے تو وہ انڈیپینڈنٹ رہیں, کوئی اس میں زبردستی یا مجبوری نہیں ہے. تو مجھے نہیں سمجھ آتی ان کو کیا پرابلم کیا ہے اس چیز سے. میں قطع کلامی میں آپ سے سوال کرنا چاہ رہی تھی کہ آپ کی بات کے درمیان میں آپ نے کہا کہ 2 سال روتے روتے گزر گئے, 3 سال اور گزر جائیں گے. تو کیا حکومت اتنی زیادہ کانفیڈنٹ ہے کہ اس کو لگتا ہے کہ 3 سال حکومت یہ بڑی اسموتھلی چل جائے گی اور پھر الیکشن کی طرف بڑھیں گے؟ پاکستان کی تاریخ تو ایسی کوئی گواہی نہیں دیتی کہ 3 سال کوئی وزیر اعظم اپنے پورے کر لی.
نہیں دیکھیں جی یہ ہم بہت کانفیڈنٹ ہیں. ہمارے ساتھ ابھی اس وقت پوری دنیا میں پاکستان کی ساکھ بنی ہوئی ہے, مارکہ حق ہم لوگوں نے جیتا ہے, اور پاکستان کی طرف بڑی فورن انویسٹمنٹ آ رہی ہے. لوگ جو ہیں وہ پاکستان کو ایک ریجنل پاور کی طرح دیکھ رہے ہیں. تو میرے خیال میں یہ ایک اب کوئی ایسی جو ہے پرابلم نہیں ہے. انڈیکیٹرز, اکنامک انڈیکیٹرز آپ دیکھیں, آپ سٹاک مارکیٹ کو دیکھ لیں, 1,60,000 سے اوپر جا چکی ہے. آپ کا ڈالر سٹیبل ہے, آپ کے فورن ریزروز جو ہیں وہ پہلے سے 4 گنا بڑھ گئے ہیں, آپ کی ایکسپورٹس بہتر ہو گئی ہیں, انٹرسٹ ریٹ آپ کا 11% پہ آ گیا ہے. تو آپ کی جو مائکرو انڈیکیٹر سارے صحیح جا رہے ہیں. ہم اب اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک چیلنج دیا فلڈز کا, وہ بھی اس کو بھی ہم نے بڑی خوش اسلوبی اور بڑی ہمت اور حوصلے کے ساتھ 24 لاکھ کو پنجاب میں لوگوں کو ہم نے ریسکیو اور ریلیف آپریشن سے ان کو محفوظ مقامات میں مریم نواز صاحبہ نے پہنچایا. ان کی ساری ٹیم, ان کی ساری حکومت اب ریہیبلیٹیشن میں, علی پور میں اب دیکھیں ان کو اللہ تعالیٰ مالی امداد بھی ملنی ہم شروع ہو گئی امید ہے. کرتے تو ہیں یہ کہ ساری چیزیں جو ہیں ہم اسی تو کانفیڈنس, ہماری تو ساری اسی کانفیڈنس اور اسی پازیٹیوٹی کی ساتھ جو ہے وہ حکومت آگے بڑھتی رہے, مگر اپوزیشن بھی جو ہے اس کو بھی کچھ نہ کچھ اس کے بھی معاملات کو حل کرنا ہوگا. اس پہ ہم ندیم قریشی صاحب سے مزید بھی بات کریں گے, مگر یہاں پر وقت ہوا ایک کوئی بریک کا, ہم بریک پر جاتے ہیں اور پھر واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. اور جیسے کہ بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی, کچھ عظمیٰ کاردار جو تھی وہ بڑی پر اعتماد نظر آ رہی تھی کہ یہ گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے پورے 3 سال پورے کرے گی, اور وزیر اعظم بھی کہیں نہیں جا رہے. قریشی صاحب آپ کیا دیکھ رہے ہیں تمام صورتحال کو؟ ابھی عظمیٰ صاحبہ نے یہ بتایا کہ جو ہے وہ یہ گورنمنٹ کہیں نہیں جا رہی, اور تحریک انصاف کا رونا 3 سال تک ایسے چلتا ہی رہے گا. دیکھیں میں آپ سے عرض کر دوں, آنے والے کل کا تو اللہ کی ذات کے علاوہ کسی کو نہیں پتا, لیکن اشارے بتاتے ہیں کیا ہونے والا ہے. جو دنیا کا کوئی بھی جو سسٹم ہے نا جی, وہ بدیانتی پر اگر ہوگا وہ قائم نہیں رہ سکتا بہت عرصہ تک. یہ میں نے نہیں کہا, یہ کراچی میں گورنر قریشی صاحب اشارے بتائیں کیا آ رہے ہیں. آپ نے بڑی انٹرسٹنگ بات کہی, یہیں رکے. آپ نے کہا کہ اشارے بتا دیں کہ کیا ہونے والا ہے, تو کیا اشارے آ رہے ہیں, کیا محسوس ہو رہا ہے؟ اشارے یہ آ رہے ہیں, اشاروں یہ اشارے میڈم یہ آ رہے ہیں. آپ یہ پروگرام کنڈکٹ کر رہی ہیں, اگر آپ کا سٹاف, آپ کا پروڈیوسر, آپ کا کوآرڈینیٹر, کیمرہ مین, آپ کا جو ڈیجیٹل ایکٹیویٹی کر رہے ہیں وہ آپ کے اگر ساتھ نہیں ہے, اٹ مینز آپ پروگرام نہیں کر رہی, یو آر ویسٹنگ یور ٹائم. تو جن حکمرانوں کے ساتھ عوام نہیں ہوتے وہ لوگ ایسے ہی ہیں جیسے آپ سمجھ لیں کہ انسان ہو اور اس پہ سانس نہ ہو. مطلب وینٹیلیٹر پر موجود شخص کو اگر کوئی کہتا ہے یہ زندہ ہے تو وہ کہتا ہوگا جی. میں تو ایک بات سمجھتا ہوں, اگر گورنر سندھ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ووٹ ان کو نہیں ڈلا, اگر بلاول زرداری صاحب اپنی والدہ کی برسی پر تقریر کرتے ہوئے کہتے ہیں یہ فارم 47 کے لوگ ہیں, تو بات تو ختم ہو گئی. پھر قریشی صاحب دیکھیں, ابھی سیلاب آیا, ہم نے دیکھا آپ چیف منسٹر آپ کے صوبے کی عوام کے درمیان گئی, عوام نے انہیں گلے لگایا. وہ کئی جگہ پہ ہمیں دیکھا کہ بڑی کیمپین بھی اپنی کرتی ہوئی نظر آئی, اور بڑا پھر اس کے بعد ایک دم سے اچانک سے وہ اٹھا کہ میرا صوبہ میرا. لیکن اشارے تو وہ تو عوام کے درمیان میں جا رہی ہیں, اور پھر اشارے یہ بھی بتا رہے ہیں کہ ڈپلومیٹیکلی پاکستان کتنا اسٹرانگ ہو رہا ہے. پھر اشارے یہ بھی بتا رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب جو ہے وہ مختلف ملکوں کے دوروں پہ جا رہے ہیں. پھر اشارے یہ بھی بتا رہے ہیں کہ امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ کیسے ان کو گلے لگا رہے ہیں اور ان کا بار بار نام لے رہے ہیں. تو ہمیں تو یہ اشارے نظر آ رہے ہیں. دیکھیں, ہر آنکھ کا اپنا دیکھنے کا انداز ہوتا ہے. اگر آپ کی آنکھ یہ سب اشارے دیکھ رہی ہے تو مجھے تو احترام ہے آپ کے دیکھنے کا, آپ کی بینائی کو تو میں چیلنج نہیں کر سکتا. ہاں, میں چونکہ گراس روٹ لیول کا پولیٹیکل ورکر ہوں, جب میں لوگوں کو یہ سنتا ہوں کہ وہ حکومت جو مہنگائی ختم کرنے کے نام پر آئی تھی, اس وقت پاکستان میں 150 روپے لیٹر پیٹرول تھا, آج جب کوئی شخص 350 روپے کا پیٹرول لیتا ہے تو میں تو اس کی دعائی سنتا ہوں. وہ گندم کا کاشتکار جو گندم کاشت کر رہا تھا جس وقت, اور وہ اس کی
اس کی دہائی تھی کہ میری گندم 4,000 روپے مانا ہے. پنجاب اور سندھ کی گورنمنٹ نے پالیسی نہیں بنائی, اسے اپنی گندم سیل کر دی. اب اس کی گندم جو گھروں میں پڑی ہوئی ہے کاشتکاری کے لیے رکھی ہوئی ہے, اگلی فصل کاشت کے لیے رکھی ہوئی ہے, حکومت جب اس کو اٹھاتی ہے تو میں تو اس کی دعائی سن رہا ہوں. میں بجلی کے بل کے لیے اپنے بچوں سمیت خود کو شک کرتے لوگوں کو دیکھ رہا ہوں. میں پاکستان کے تھاؤزنڈ نوجوانوں کو دیکھ رہا ہوں جو ہر روز پاسپورٹ آفس کے باہر اور مختلف ایمبیسیز کے باہر کھڑے ہیں اس ملک سے جانے کے لیے. یہ باتیں, یہ سب آرٹیفیشل ببل ہے. اگر پاکستان کی کرنسی ڈے بائی ڈے ڈاؤن ہو رہی ہے, پاکستان کی ٹیکسٹائل انڈسٹری آئے نا ذرا فیصلہ باد آ کر دیکھیں 2021 میں جو ٹیکسٹائل انڈسٹری چل رہی تھی آج وہ کہاں کھڑی ہے. آپ پاکستان میں بڑھتی ہوئی مہنگائی, بڑھتی ہوئی دہشت گردی, بڑھتی ہوئی لا قانونیت, عدالتی نظام, معاشرتی نظام, سیاسی نظام کو اگر آپ سمجھتی ہیں کہ مستحکم ہے تو ٹھیک ہے, میں تو اس پہ کوئی اعتراض نہیں کر سکتا. میں تو اس شخص کی بات کروں گا جس کے ساتھ میں اٹھتا بیٹھتا ہوں. میں اس شخص کی بات کروں گا جو آج بے روزگاری کی وجہ سے بے چین ہے. میں اس شخص کی بات کروں گا جو اپنے بچوں کو 2 وقت کی روٹی کھلانے کے لیے خودکشیاں کر رہا ہے. میں نے تو نہیں سنا تھا پہلے, یقین کریں میں سچائی سے کہہ رہا ہوں, سیاست اپنی جگہ. اگر جی عظمیٰ صاحبہ کی طرف کا جواب لیتے. عظمیٰ صاحبہ دیکھیں, اب تو یہ حکومت تو بڑی دعویٰ کر رہی ہے کہ ہم نے مہنگائی کی شرح میں کمی کی ہے, ہم نے بزنس پاکستان میں لے کر آئے ہیں اور بڑی کامیابی سے پاکستان کی اکانومی جو ہے وہ ترقی کی راہوں پہ گامزن ہے. مگر قریشی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ لوگ بھوکے مر رہے ہیں, لوگ اپنے بجلی کے بلوں کو آگ لگا رہے ہیں, خودکشی کرنے کے لیے مجبور ہیں. تو یہ حالات تو مجھے کچھ بہتر اپوزیشن کی زبان سے تو نہیں نظر آ رہے. دیکھیں جی, بڑے افسوس کی بات ہے کہ یہ ہر وقت ریاست کو زج کرنے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں. پاکستان کے لیے ان کے کوئی اچھے الفاظ ان کے منہ سے جو ہیں وہ کم ہی نکلتے ہیں. یہ ان کی بڑی دودھ کی اور شہد کی نہریں 3.5 سال جب انہوں نے حکومت کی, ڈیفالٹ کے دھانے پہ یہ چھوڑ کے گئے تھے پاکستان کو. کوئی گندم مافیا, شوگر مافیا, دوائی مافیا, فرٹیلائزر مافیا, کون سا مافیا ہے جو ان کے زمانے میں سرگرم نہیں تھا. بیڑا غرق ہوا تھا, لوگ ہاتھ اٹھا کے بددعائیں دیتے تھے. اب کوئی بات کر رہا ہے اس وقت کہ پاکستان ڈیفالٹ کے کھانے پہ, تو ان کی دکان بند ہو گئی, ان کی بکریاں بند ہو گئیں. اب یہ کیا بات کریں گے, یہ کچھ بات کرنے کے قابل تو رہے نہیں ہے. انفلیشن میں قریشی صاحب کو بتاتی ہوں 38% سے اس وقت 5% پہ اتنی یہ انفلیشن جو ہے اس کو اب کنٹرول کیا گیا ہے. یہ مہنگائی کو کنٹرول, جو کہ پوری دنیا کا ایک فنامنا ہے. اور حال ان کا یہ ہے کہ کے پی بیچارہ جو لاوارث صوبہ ہے, وہاں پہ لوگوں کو انہوں نے سب سے زیادہ اموات سیلاب میں وہاں پہ ہوئی ہیں. اور انہوں نے جو ٹمبر مافیا نے جو ان کا بیڑا غرق کیا, وہ ان کے سارے ایوانوں میں بیٹھے ہوئے اس وقت. وہاں پہ حال ان کا یہ ہے, ان کی حکومت کا, کہ انہوں نے جو ریلیف چیکس دیے ہیں بنیر میں وہ سارے باؤنس کر گئے. تو ان کی گورننس تو زیرو ہے. ان کو پاکستان کیا, ان کو اپنا صوبہ چلانا نہیں آتا ہے. باتیں یہ پتہ نہیں بڑی بڑی کرتے ہیں. ان کے 70% لوگ ان کے کے پی سے علاج کرانے پنجاب میں آتے ہیں. وہ ان بیچاروں کا کوئی پرسان حال نہیں. ایک سڑک نہیں وہاں پہ انہوں نے بنائی. یا 20,000 کلومیٹر پنجاب میں سڑکیں بنی ہیں, وہاں کوئی ایک پل جو آپ مجھے دکھا دیں. ڈولیوں میں بیچارے ابھی تک یہ کراس کر رہے ہوتے ہیں دریاؤں کو. تو یہ خدارا وہ کرپشن جو ہے اتنی زیادہ وہاں پہ کے پی میں ہے کہ ان کے اپنے وزراء نے کئیوں نے ریزائن کیا. اب انہوں نے پھر گنڈا پور کو اٹھا کے باہر پھینک دیا. ان کی جو پارٹی ہے وہ تو اب قصہ پارینہ بن گئی ہے, کیونکہ ان کی جو سیاسی ایک لیڈرشپ ہے اس کو تو اٹھا کے انہوں نے باہر کر دیا ہے. شاہ محمود کو کون پوچھتا ہے, یہ اسد کیسر کو بھی ہٹا کے تو آؤٹ سورس کر کے تو وہ وہاں پہ اچکزئی کو لے آئے ہیں, کہیں حامد رضا کو لے آئے ہیں. نہ وہ عمر ایوب تھا, وہ بھی فارغ ہو گیا ہے. تو ان کا تو کوئی نہ تنظیم بچی ہے, نہ کوئی ان کی سیاسی لیڈرشپ بچی ہے. چلا کون رہا ہے اس پارٹی کو کسی کو نہیں پتا. اب میں آپ کو بتاتی ہوں, صرف ان کی سوشل میڈیا جو ہے نا, وہ جو جبران الیاس بیٹھا ہوا وہ ان کی پارٹی کو چلا رہا ہے باہر سے, اور بانی صاحب کی انسٹرکشن سیدھی یا ان کو جاتی ہیں یا علیمہ باجی کو جاتی ہیں. تو آپ مجھے یہ بتائیں, جس کا سر پیر ہی کوئی نہیں, تو نہ وہ ان سے صوبہ چل رہا ہے نہ کچھ, وہ پاکستان کی کیا بات کریں گے. پاکستان تو ایک بہت بڑا ملک ہے. ان کو کیا پتا, میں بھی امریکہ سے ہو کے آئی ہوں, لوگ فخر سے اپنے آپ کو پاکستانی کہہ رہے ہیں. ہم نے سفارتی طور پہ شکست دی ہے انڈیا کو, جو ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے. ہم نے دفاعی طور پہ شکست اس کو دی ہے. انٹرنلی ہمیں یہ بہت بڑا چیلنج جو ہے
وہ سیلاب کی وجہ سے دوبارہ آ گیا ہے، کیونکہ سیلاب میں تو ہمارا اربوں کا نقصان ہوا، ساری ہماری فصلیں تباہ ہو گئیں۔ تھوڑا جی ہی جو ہے وہ وقت رہ گیا ہے۔ قریشی صاحب، اب آپ یہ اب دیکھیں، دو پوائنٹس جو تھے نا وہ عظما صاحبہ نے کہے ہیں، وہ یہ کہ جب آپ کی حکومت تھی تو لوگ ہاتھ اٹھا اٹھا کے بددعائیں دے رہے تھے۔ دوسرا پوائنٹ جو انہوں نے کہا کہ لاوارث صوبہ ہے۔ اب آپ اس کا ذرا جواب دے دیں اور بس ہم پھر اس کے بعد مائنڈ اپ کرتے ہیں۔ دیکھیں، میں گزارش کر دوں، عظما صاحبہ نے جو ہماری حکومت کو تانا دیا، اتفاق کی بات ہے، یہ ہماری حکومت میں فرنٹ فٹ پہ تھی، یہ پنجاب کے پالیسی میکرز میں شامل تھی۔ یہ اب دیکھیں نا، ہنسیں گی تو فوراً وہ دور یاد آ جائے گا، جب بجٹ بن رہا ہوتا تھا عظما صاحبہ اس سے تجاویز دے رہی ہوتی تھی۔ تو میں تو نہیں کہوں گا ان کو کسی نے بدوا دی، وہ دور اچھا تھا۔ ہماری سنیں قوم نا، سنتا تھا، اچھا سن تو لینا، میری بہن سنیں۔ جس دور میں پاکستان کے نیشنل ریزرو تھے 22 ارب ڈالر کے، جس دور میں پیٹرول تھا 150 روپے کا، جس دور میں بجلی کا ڈومیسٹک یونٹ تھا 10 روپے کا، جس میں کمرشل یونٹ تھا 20 روپے کا، جس دور میں مہنگائی اس ملک میں صرف 6% تھی، جس میں یہاں کے پاکستان کے جو پاکستان کی ایکسپورٹ تھی ان کا اور پاکستان کی امپورٹ کا گیپ بالکل کم تھا، کووڈ جیسا بلا کا مقابلہ کس نے کیا؟ وہ تحریک انصاف کی گورنمنٹ تھی۔ مجھے بڑی حیرانی ہوتی ہے جب آپ 300 روپے پیٹرول پہ، 80 روپے بجلی کے یونٹ پہ، آپ 278 روپے کے ڈالر پہ جب آپ کمپیریزن اس دور کا کرتی ہیں جس دور میں ایک فقیر حکمران تھا پاکستان میں۔ آپ اس دور میں دیکھیں لوگوں کی فورن ریمیٹنسز کتنے تھے، جی ڈی پی کہاں تھی اس وقت کی۔ یہ تو سب لوگ یہ ٹی وی پہ بیٹھ کر یہی کہیں عظما صاحبہ، یہ میری بہن ہے بڑی، مجھے ان کی بہت عزت ہے اور معصوم ہے، بس ظاہر ہے اب نون لیگ میں بیٹھ کے انہوں نے تو ڈیفینڈ کر رہے ہیں اس کو۔ یہ کاش جاتے مرید کے آپریشن سے لوگوں کو بچاتے، یہ سولائز اور جمہوری حکومت ہوتی تو لوگوں کو اس طرح سے وہاں کشت و خون نہ ہوتا، لوگوں کو بچاتے۔ انہوں نے چونکہ جبر سے، لاٹھی سے، ایف آئی آر سے، زبان بندی سے لوگوں کو مجبور کر دیا۔ اب وہ ہاتھ پھیلا کے نہیں، جھولیاں پھیلا کے بددعائیں دے رہے ہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، پاکستان کا بچہ جانتا ہے، پاکستان کا ہر وہ صحافی جو حق سچ بول رہا ہے وہ جانتا ہے، اور یہ ان کو بھی معلوم ہے، لیکن چونکہ اقتدار کی چاشنی اتنی ہوتی ہے، اقتدار کی روشنی اتنی ہوتی ہے۔ جی جی یہ بری بات ہے، کیا ہے وہ آپ کی حکومت کے لیے کہیں یا آپ ان کی حکومت کے لیے، آپ یہ بددعاؤں تک بات نہیں آنی چاہیے، معاملات کو جو ہے نا وہ سیٹل ہونا چاہیے۔ قریشی صاحب، آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ غالباً ہمارا جو رابطہ ہے وہ پروگرام کا جو رابطہ ہے ہمارا وہ منقطع ہو گیا ہے۔ قریشی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، عظما کارزاد صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ ٹھیک ہے، تنقید کریں، حکومت اپوزیشن کا کام ہوتا ہے حکومت پہ تنقید کرنا، حکومت کا کام ہوتا ہے اپوزیشن پہ تنقید کرنا، مگر بات بددعاؤں تک نہیں آنی چاہیے۔ عوام ہی سے پاکستان ہے اور عوام ہی سے آپ کا ووٹ بینک ہے اور عوام ہی سے آپ اقتدار کے ایوانوں تک پہنچے ہوئے ہیں۔ اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت زیادہ رکھیے گا خیال۔ اللہ